مغربی بنگال کے بھی 9 نشستوں پر کل ووٹ ڈالے جا رہے ہیں اور اس کے لیے بھی پولنگ عملہ متحرک ہو گیا۔ کولکتہ میں پولنگ عملے کو ای وی ایم اور دوسرا ساز و سامان حوالے کر دیا گیا۔ بنگال میں کل ہونے والی رائے دہی کے لیے غیر معمولی انتظامات دیکھے گئے ہیں۔